نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. نمبر ايك اسلامي تاريخ. حضرت انس بن نظر رضی اللہ عنہ کی شہادت. حضرت انس بن نظر انصاری رضی اللہ عنہ خادم رسول حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ کے چچا ہیں. ان کے بارے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، انس بن نظر رضی اللہ عنہ ان لوگوں میں سے ہیں کہ اگر وہ کسی چیز کے بارے میں اللہ کی قسم کھا لیں تو اللہ تعالیٰ ان کی قسم پوری کر دے. اللہ تعالیٰ نے ان کو شجاعت و بہادری سے بھی نوازا تھا، چنانچہ انہیں بدر کی لڑائی میں شریک نہ ہونے کا بڑا صدمہ تھا. ان کی تمنا تھی کہ کوئی موقع ہاتھ آئے اور اپنی بہادری کے جوہر دکھاؤں. اتفاق سے جنگ احد کا معرکہ پیش آیا جس میں یہ بڑی شجاعت کے ساتھ شریک ہوئے. احد کی لڑائی میں شروع میں مسلمانوں کو کامیابی ملی، مگر آخر میں پہاڑ پر متعین مسلمانوں کے ہٹنے کی وجہ سے جنگ کا نقشہ بدل گیا. کافروں نے اس جگہ کو خالی پا کر پیچھے سے حملہ کر دیا اور بھاگتے ہوئے کافر پلٹ آئے. مسلمان اس اچانک حملے کی تاب نہ لا کر ادھر ادھر بھاگنے لگے. تو انس بن نظر رضی اللہ عنہ نے حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ عنہ کو دیکھ کر کہا، سعد کہاں جا رہے ہو؟ خدا کی قسم احد پہاڑ سے جنت کی خوشبو آ رہی ہے. اتنا کہہ کر کافروں کے لشکر میں گھس گئے اور آخری لمحے تک لڑتے ہوئے شہید ہو گئے. ان کا بدن تیروں سے چھلنی ہو گیا تھا. 80 سے زیادہ تیر و تلوار کے نشان ان کے بدن پر موجود تھے. نمبر دو، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا معجزہ، سخت چٹان کا نرم ہو جانا. جنگ خندق میں کھدائی کے دوران ایک سخت چٹان نکل آئی. لوگوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے اس کے نہ ٹوٹنے کی شکایت کی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پانی کا ایک برتن منگوایا اور اس پر چھڑک دیا. چنانچہ لوگ وہاں موجود تھے، وہ کہتے ہیں، اس ذات کی قسم جس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نبی بنا کر بھیجا، وہ چٹان نرم ہو گئی. اور پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے تین ضربے لگائیں جس سے چٹان ٹکڑے ٹکڑے ہو کر بالکل ریت کے ٹیلے کی طرح بکھر گئی. مسند احمد 13799 عن جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہ. نمبر تین، ایک فرض کے بارے میں، عرفات میں وقوف کرنا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حج تو عرفہ میں وقوف کرنے کا نام ہے. نسائی 3019 عن عبد الرحمن بن یعمر رضی اللہ عنہ. فائدہ، نوی ذوالحجہ کو تمام حاجیوں پر عرفات میں وقوف کرنا فرض ہے. نمبر چار، ایک سنت کے بارے میں، دوران طواف کی دعا. حضرت عبداللہ بن سائب رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو رکنے کے بیچ میں یہ دعا پڑھتے ہوئے سنا، ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ابو داود 1892. نمبر پانچ، ایک اہم عمل کی فضیلت، ہر فرض نماز کے بعد سورہ اخلاص پڑھنا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص ہر فرض نماز کے بعد قل ہو اللہ احد اخیر تک پڑھے گا، اس کو موت کے علاوہ کوئی چیز جنت میں داخل ہونے سے نہیں روک سکتی. طبرانی کبیر 7408 عن ابی امامہ رضی اللہ عنہ. نمبر چھ، ایک گناہ کے بارے میں، بری تدبیریں کرنا. قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، جو لوگ بری بری تدبیریں کرتے ہیں ان کو سخت عذاب ہوگا اور ان کی سب تدبیریں ناکام ہو جائیں گی. سورہ فاطر آیت 10. نمبر سات، دنیا کے بارے میں، دنیا کی ظاہری حالت دھوکہ ہے. قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے،
ये लोग सिर्फ दुनियावी ज़िंदगी की ज़ाहरी हालत को जानते हैं और ये आखिरत से बिल्कुल गाफिल हैं। यानी इंसान सिर्फ दुनिया की चीज़ों को जानते हैं और इसी को हासिल करने की फ़िक्र में लगे रहते हैं। उन्हें पता ही नहीं है कि इसके बाद दूसरी ज़िंदगी आने वाली है और वो हमेशा हमेशा की ज़िंदगी है। लिहाजा दुनिया में लगने के बजाय आखिरत की तैयारी में मशगूल रहना चाहिए। सूरा रूम आयत 7। नंबर 8, आखिरत के बारे में, दोज़ख की दीवार। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दोज़ख की आग की कनातों को चार दीवारों ने घेर रखा है और हर एक दीवार की चौड़ाई 40 साल चलने के बराबर है। तिर्मिज़ी 2584। अन अबी सईद रज़ियल्लाहु अन्हु। नंबर 9, तिब नबवी से इलाज। सूरा बकरा से इलाज। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अपने घरों में सूरा बकरा पढ़ो, इसलिए कि शयातीन व आसेब इस घर में दाखिल नहीं होते जिस घर में सूरा बकरा पढ़ी जाती है। मुस्तदरक 2062। अन अब्दुल्लाह रज़ियल्लाहु अन्हु। नंबर 10, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नसीहत। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स ये चाहे कि अल्लाह ताला उसकी उम्र में ज़्यादती, रिज़्क में कुशादगी और बुरी मौत से हिफाजत फरमाए तो उसको अल्लाह ताला से डरते रहना और सिला रहमी करते रहना चाहिए। मुस्तदरक 7280। अन आसिम रज़ियल्लाहु अन्हु। सुभान रब्बिक रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन व अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। नहमदु